बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आदिल अहमद आज़ाद है। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। आज का जो वीलॉग है ये पिछले वीलॉग की दूसरी किस्त है, यानी अमीर मोहम्मद बिन सलमान की अचीवमेंट्स के हवाले से, उनके कामों के हवाले से, उनके उठाए हुए इक़दामात के हवाले से हम बात कर रहे थे। उनका एक बहुत बड़ा मंसूबा जिसका आगाज़ उन्होंने जिसका ऐलान उन्होंने 24 अक्टूबर 2017 को किया था फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस में, वो है नियोम। यानी नियोम जो मॉडल सिटीज़ हैं इस वक्त पूरी दुनिया में कायम हो चुके हैं माजी में, उन सब का मेगा प्रोजेक्ट है। यानी ये जो लोग टाउन्स बनाने में और उसके बाद वहाँ पर घर बनाने और इस तरह के कामों में जो लोग मसरूफ़ हैं या जो लोग मशगूल हैं, वो अच्छी तरह जानते हैं कि ये कैसा काम होता है। और इस वक्त पूरी दुनिया में जो बड़े बड़े शहर बनाए जा रहे हैं, बसाए जा रहे हैं, ये इस वक्त तक की इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा मंसूबा है नियोम मंसूबा, नियोम प्रोजेक्ट, जो सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का ये प्रोजेक्ट है। इसके हवाले से बाज़ लोगों ने बातें फैलाने की कोशिश की, जनाब ये तो दज्जाल का अड्डा बन रहा है, ये इस तरह की, ये बहुत अफसोसनाक बातें हैं, लाइल्मी जहालत या अदावत पर मबनी है। ऐसा कुछ भी नहीं है। माजी में भी मुसलमान बड़े बड़े शहर बनाते और आबाद करते आए हैं। यानी अगर हम अंदलुस की बात करें तो ये उमवी और अब्बासी शहज़ादों ने बनाया, और उसके बाद आर्किटेक्चर मुसलमानों का था, अल-हमरा मुसलमानों का था, करतबा मुसलमानों का था। ये खूबसूरत शहर, खूबसूरत जामियात, खूबसूरत महल्लात, ये आर्किटेक्चर, ये मसाजिद, ये सब कुछ मुसलमानों का है, अरबों का है। ये तो अब ज़रा और तरह के मामलात हो गए हैं और मामलात में मुसलमान पड़ गए हैं, वरना आर्किटेक्चर, शहर बसाना, मसाजिद बनाना, महल्लात बनाना, जामियात बनाना, ये मुसलमानों का काम रहा है। और आज अगर मोहम्मद बिन सलमान एक मंसूबा लेके आ रहे हैं और इस मंसूबे पर, नियोम पर रिसर्च हो रही है कैम्ब्रिज में, आप BBC खोलें और उस पर जाकर नियोम लिखें, BBC उर्दू या इंग्लिश या अरबी किसी भी तर्ज की वेबसाइट BBC की खोल के आप पढ़ना शुरू करें तो नियोम लिखें, वहाँ पर आपको नज़र आएगा कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इस पर रिसर्च कर रही है कि मोहम्मद बिन सलमान बनाने क्या जा रहे हैं। ऑक्सफोर्ड इस पर रिसर्च कर रही है, स्टैनफोर्ड इस पर रिसर्च कर रही है, अमरीकी जामियात इस पर हैरान है कि ये 36-37 साला शहज़ादा किस तरह के मंसूबे लेके आ रहा है, किस तरह के काम लेके आ रहा है। और हमारे लोगों को सूझी है कि जनाब ये दज्जाल का अड्डा बना रहा है और ये फ़लाँ। ये बहुत अफसोसनाक रुझान है। रिसर्च से इस बात का कोई ताल्लुक़ नहीं है जो यहाँ पर एंकर इमरान ख़ान या बाज़ दूसरे लोग पेश कर रहे हैं, ये अफसोसनाक है। सऊदी अरब, मिस्र और उर्दन के साहिली यानी सरहदी इलाकों में एक बहुत बड़ा मंसूबा नियोम के नाम से तरतीब दिया जा चुका है। इस पर काम का आगाज़ हो चुका है। सऊदी अरब का सूबा तबूक इसको लगता है, कुछ हिस्सा तबूक में आता है, कुछ जॉर्डन में आता है, कुछ मिस्र में आता है। इन तमाम तीनों जो ममालिक हैं उनकी सरहदों के पास एक बहुत बड़ा शहर बसाया जा रहा है, एक बहुत बड़ा इनकलाबी काम होने जा रहा है जिस पर पूरी दुनिया इस वक्त रिसर्च कर रही है। नियोम का मतलब है जदीद मुस्तकबिल। तकरीबन 90 लाख नफूस पर मुश्तमिल ये शहर बसाया जाएगा। इस पर काम का आगाज़ हो चुका है और ये जदीद सहूलियात से आरास्ता, स्मार्ट सिटी टेक्नोलॉजी से आरास्ता ये बहुत शानदार शहर होगा। इसमें रिहायशी एरिया भी होगा, सयाहती एरिया भी होगा, क़वानीन आलमी होंगे, न मिस्र के, न जॉर्डन के, न सऊदी अरब के, क्योंकि ये 3 ममालिक में हैं, इसलिए तीनों के क़वानीन नहीं होंगे, बल्कि आलमी क़वानीन के तहत जो ये शहर होगा वो आगे बढ़ेगा और इसकी जो लिविंग होगी या इसका जो दीगर मामलात होंगे ख़रीदो फ़रोख्त के, तिजारत के, वो आलमी सतह के होंगे। जब ये शहर, इसका जो नक्शा हमारे सामने आया और पूरी इसकी तफसीलात सामने आई तो हैरान कुन है ये। एक तो ये जो बार्सिलोना के सुपर ब्लॉक्स हैं उस तर्ज पर यह शहर बनाया जाएगा और हर ब्लॉक में दुनिया की हर सहूलत मुयस्सर होगी। 5 मिनट के डिस्टेंस पे कोई भी शख्स जाके कुछ भी ख़रीद सकेगा। हर ब्लॉक में हर चीज़ मुयस्सर होगी। एक ट्रेन चलाई जाएगी जो 20 मिनट में पूरा राउंड लेगी, तमाम अतराफ़ में 20 मिनट में पूरा राउंड लेगी और सब कुछ जो है वो इसके अंदर ही मुयस्सर होगा। दरमियान में यानी जो इसका कैपिटल होगा, नियोम का सदर मकाम होगा, वो एक उसके दरमियान एक लाइन नुमा फसील बनाई जाएगी। इस तरफ भी एक दीवार बनाई जाएगी, इस तरफ भी बनाई जाएगी और दीवार में जो मटेरियल इस्तेमाल होगा अभी जो है उसका पूरी
پوری طرح سے جو ہے وہ بیان سامنے نہیں آ رہا یا اس کی تفصیلات سامنے نہیں آ رہی، لیکن یہ ایک کوئی جدید طرز کا مٹیریل استعمال کر کے اس کو بنایا جائے گا۔ اس کے درمیان جو رہائشیں ہوں گی، جو گھر ہوں گے، جو فلیٹس ہوں گے، ان کے رہنے والے جو ہیں ان لوگوں کو خاص ٹیکنالوجی سے آراستہ کیا جائے گا کہ وہ اڑ کر ایک دوسرے کے گھر جا سکیں گے۔ یعنی یہ آپ کی اسکرین پر اس کا ایک نقشہ بھی موجود ہے، تو وہ اڑ کر جائیں گے اور ایک دوسرے کے، اس کے اندر کوئی گاڑی نہیں ہوگی، اس کے اندر کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں ہوں گی۔ ایک مصنوعی چاند بنایا جائے گا جو نیوم شہر پر طلوع ہوگا اور غروب ہوگا، لیکن وہ مصنوعی چاند ہوگا۔ اڑن کاریں ہوں گی، یعنی ہیلی کاپٹر ٹائپ کوئی کاریں وہاں پر چلائی جائیں گی اور ان کو ایجاد کیا جائے گا جو ہر آدمی کی دسترس میں ہوں گی۔ وہ اڑ کر جو ہے ایک بلاک سے دوسرے بلاک میں یا دوسرے سے تیسرے میں وہ جا سکیں گے۔ زمینی راستے بھی ہوں گے لیکن اڑن کاریں بھی ہوں گی۔ اسی طرح کلاؤڈ سیڈنگ کا انتظام ہوگا، ہوا کو ایک خاص تناسب سے وہ روک کے رکھا جائے گا، ایک خاص قسم کی حدت اور شدت کو ختم کر کے ایک ہوا کا اور روشنی کا اور تمام چیزوں کا ایک خاص تناسب وہیں پر پیدا کیا جائے گا۔ اپنی بجلی، اپنا گیس، اپنی ہوا، اپنا چاند، اپنی سواری، اپنے معاملات اس شہر کو مہیا کیے جائیں گے۔ ایک بہت جدید طرز کا ایک شہر بنانے جا رہے ہیں، ایک دنیا کو حیران کر دیا۔ جیسے میں نے پہلے کہا، آکسفورڈ اس پر سوچ رہا ہے، کیمبرج کے پروفیسرز اس پر سوچ رہے ہیں اور اپنی آراء دے رہے ہیں۔ یہ آپ BBC پر جا کر اس کا تمام مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ اس شہر میں پانی پر تیرتا ہوا ایک تجارتی مرکز بھی بنایا جائے گا۔ یہ اس کی ایک تصویر آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، یہ دیکھیے کہ اس طرز کا یہاں پر ایک شہر بھی بسایا جائے گا جہاں پر دنیا بھر سے سیاح بھی آئیں گے، تاجر بھی آئیں گے، تجارت بھی کریں گے، واپس بھی جائیں گے۔ ایئرپورٹ بھی یہاں پر بنایا جا رہا ہے۔ $500 ارب کی سرمایہ کاری اس میں سعودی عرب کرنے جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وہی بات ہے جو شہزادہ محمد بن سلمان نے کہی تھی کہ مشرق وسطیٰ کا یورپ ہم بنا دیں گے، خلیج کو، اور تمام ممالک ترقی کریں گے اور سب کو آگے لے کر چلیں گے۔ تو یہ اس طرز کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ شہر بن رہا ہے۔ یہ جارڈن اس میں شامل ہے، مصر شامل ہے، سعودی عرب شامل ہے، اور انٹرنیشنل قوانین کا اس میں اطلاق ہوگا۔ یہ جو نیوم ہوگا اس کا کل رقبہ اسرائیل سے بڑا ہوگا، یعنی اسرائیل کا جو اصل رقبہ ہے، اور اس نے فلسطین پر قبضہ کر لیا، بہت زیادہ فلسطین ہتھیا لیا ہے، جو اسرائیل کا اصل رقبہ ہے وہ اس نیوم سٹی سے کم ہے۔ یعنی یہ جو نیوم سٹی اس طرز کا بنانے جا رہے ہیں، تو یہ ہے امیر محمد بن سلمان کا وہ منصوبہ جو فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں انہوں نے رکھا تھا، اور یہ نیوم بھی ویژن 2030 کے ماتحت ہے، یعنی اسی کے ماتحت نیوم بنایا جا رہا ہے۔ اور نیوم کا جو کیپٹل ہے، صدر مقام، جس کو انگلش میں دا لائن اور عربی میں ذا لین کے نام سے موسوم کیا گیا ہے، یہ دنیا کو حیران کر دینے والی ایک ٹیکنالوجی ہوگی۔ یہ دنیا کو ایک، جس پر آج ریسرچ ہو رہی ہے، جس پر آج دنیا پریشان ہے کہ ایک دو فصیلوں کے درمیان ایک لمبی لائن جو ہوگی وہ شہر وہاں پر بسایا جائے گا، اور یہ صدر مقام ہوگا نیوم کا۔ جو ابتدائی تفصیلات یا نیوم کی ویب سائٹ پر جو معلومات فراہم کی گئی ہیں وہ اس طرح کی ہیں۔ تو یہ ایک ایسا شاندار منصوبہ جو ہے وہ دنیا کے سامنے لایا جا رہا ہے، اور اس پر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، آغاز ہو چکا ہے 2017 سے۔ 2025 میں اس کا ابتدائی حصہ مکمل ہوگا، اور پھر 2030 تک اس کو مکمل کیا جائے گا، اور بہت بڑی انویسٹمنٹ اس پر سعودی عرب خرچ کر رہا ہے۔ اور مقصد وہی ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ اپنی اکانومی کا انحصار تیل سے ختم کرنا چاہ رہے ہیں۔ تیل بھی چلتا رہے گا جب تک اللہ چلائے گا، لیکن اور معاملات جو ہیں وہ اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جدید شہر بسا رہے ہیں، جدید ٹیکنالوجی لے کے آ رہے ہیں، جدید یونیورسٹیاں بنا رہے ہیں، اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اور ایک بہت بڑا آرکیٹیکچر لے کے آ رہے ہیں۔ تو یہ انقلابی اقدامات شاید امیر محمد بن سلمان سے پہلے سعودی عرب میں کسی نے سوچے بھی نہ تھے، جو اب وہ کرنے جا رہے ہیں۔ جو انٹرٹینمنٹ اور تفریح اور اس طرح کے بعض ان کے کاموں پر جو ہمارے مذہبی دوستوں نے، بھائیوں نے تنقید کی کہ وہ جدہ میں جو ہے وہ، یا ریاض میں جو فیسٹیولز ہو رہے ہیں، سلمان خان آ رہا ہے، شاہ رخ خان آ رہا ہے، اس پر میں اگلی قسط میں بات کروں گا، اور امیر محمد بن سلمان پر ہونے والے اعتراضات جو ہیں مذہبی حوالوں سے، اس پر ہم بات کریں گے۔ لیکن جو خاص طور پر ہم بات کر رہے ہیں ان کے انقلابی منصوبوں کی، تو ان میں ایک نیوم شہر شامل ہے۔ ایک بار میں پھر بتا دوں، پچھلے قسط میں بھی بتایا تھا کہ اپنی اکانومی کا انحصار وہ تیل سے ختم کر رہے ہیں، اور امیر محمد بن سلمان کا یہ کہنا ہے کہ جب تیل نہ تھا تب سعودی عرب تھا، اور جب تیل نہیں ہوگا
تب بھی سعودی عرب ہوگا، آگے بڑھے گا، ترقی کرے گا، لیڈ کرے گا، عالم اسلام کا مرکز بھی رہے گا اور دنیا کی تعمیر و ترقی کا مرکز بھی رہے گا۔ ہم دنیا میں بھی آگے بڑھیں گے اور دین میں بھی آگے بڑھیں گے، اور دونوں چیزوں کو ہم ساتھ لے کر آگے چلیں گے۔ تو یہ ہے وہ منصوبہ امیر محمد بن سلمان کا۔ اس حوالے سے جن لوگوں نے جھوٹ بولا، جن لوگوں کی ریسرچ مکمل نہیں ہے، جن لوگوں کے معاملات مکمل نہیں ہیں، انہوں نے ٹھیک سے پڑھا نہیں ہے، وہ نیوم کے منصوبے کو ٹھیک سے پڑھیں۔ یعنی یہ کوئی دجال کا اڈا نہیں ہے، یہ دجال کی سرزمین نہیں ہے۔ دجال کا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے یا شارحین سے جو ہم نے پڑھا ہے، یا اس حوالے سے جو لوگ اس حوالے سے جن کی کتابیں ہیں، وہ تو کہتے ہیں خراسان ایران سے دجال نے آنا ہے۔